फैमिली को आप कब टाइम देते हैं जब आप रात को 1 बजे जाते हैं? फैमिली को बहुत कम टाइम देते हैं। वजह? एक चीज है, रिबॉन्डिंग आ जाती है ना, जी। जब वो वापिस जाता है कस्टमर, बाद में इंसान सोचता है यार ये 10,000 का कस्टमर है, अगर मुझे आता तो ये 5,000 तो मेरे बचत है, उस वक्त इंसान सोचता है। यानी अल्लाह ने आपको रिज़्क भेजा लेकिन आपको लेना नहीं आया क्योंकि सीखा हुआ नहीं था। ऐसे ही है, तो क्योंकि ये अल्लाह पाक ने ज़हन दिया तो हम कटिंग कर रहे हैं, पता चल गया कर रहे सारा कुछ सोच पे चल रहा है, हैं, ठीक है। सीखने पे। तो अगर वो भी हम टाइम दे के सीख लेंगे तो हमारा फायदा नुकसान। इंशाल्लाह अगर आप जैसे भाई हमारे साथ होंगे तो इंशाल्लाह आगे जाएंगे। मैं बात भलाई से का काम है, ये कौन सा आपने कौन सा किसी से पैसे ले लिए ना, आपने ये कहा कि यार मुझे ये पानी का गिलास ही पिला। सही। मेन चीज है ना कि एक होता है कि यार इंसान कहता है कि यार मुझे लालच कोई नहीं, ठीक है। आप तो हमारे पास वैसे ही हैं कि समझ लें कि अल्लाह ने भेजा। आज हम जिंदा दिलाने लाहौर के एक इलाके गाजियाबाद में हैं। गाजियाबाद में एक शॉप जिसका नाम बिस्मिल्लाह हेयर सैलून के नाम से है। आज ये भाई से हम बात करेंगे और इनसे पूछेंगे कि इन्होंने अपनी लाइफ में आज तक इस काम को कैसे सर अंजाम दिया। सर आपका गुड नेम? वकास भाई। वकास साहब। वकास साहब आज आपसे थोड़े से सवाल करेंगे। जी सर। और बड़े प्रैक्टिकली सवाल हैं ये, नेचुरल सवाल, कोई बनावट नहीं है। मैंने आपसे कोई इंटरव्यू ऐसा नहीं करना जो बड़ा हैवी होगा। ठीक हो गया। 2-4 बातें करेंगे आपस में। मैं भी यही काम करता हूँ, आप भी यही काम करते हैं। आप कितने अर्से से ये काम कर रहे हैं? 10 साल से। कहाँ से सीखा आपने ये काम? ये मैंने सदर से। सदर से सीखा? जी। सदर में कोई इंस्टीट्यूट है जिससे आपने काम सीखा? जी। तो कैसे उन्होंने आपको काम सिखाया? प्रैक्टिकल सिखाया, थ्योरी सिखाई? प्रैक्टिकल काम सिखाया, थ्योरी नहीं सिखाई इसका आपको? तो यानी जब आप वहाँ पे काम करते थे तो आप सोचते थे मेरी अपनी शॉप होगी तो मैं एक दिन सक्सेसमैन बन जाऊंगा। जी। तो ये आपने जो सपना उस टाइम सोचा था वो कंप्लीट हुआ? जी कंप्लीट हो गया। आपने जो सोचा था वहाँ पे बैठ के कि मैं सक्सेसफुल मैन बन जाऊंगा? उतना नहीं, लेकिन ये है कि बुनियाद तो स्टार्ट हो गई है। बुनियाद स्टार्ट हो गई। जी। तो आप यहाँ पे शॉप पे कितने लोग काम करते हैं? 2। मतलब ये आपका अबाई हुनर नहीं है जैसे कि वालिद साहब की तरफ से आपको मिला? नहीं। ये आपने अपने शौक से सीखा था या मजबूरी से? नहीं शौक से। शौक से सीखा था। जी। और आज भी इस काम को आप शौक से कर रहे हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह। क्या नाम दिया जाता है इसको माशरे में? माशरे में तो इसे जो तो थर्ड मैन है ना, यानी कि जिसे नहीं पता जी, वो तो बार बार कम ही कहते हैं। सही। ज्यादा तो यही कहते हैं कि यार कटिंग करवाने जा रहे हैं नाई के पास। सही। क्योंकि दुकान ही उस एरिया में उस लेवल की है। सही। बड़ी शॉप होगी तो फिर वो सैलून आ जाएगा। सही। अभी तो ये छोटी है, ये चीज है। सही। तो आप ये जो काम कर रहे हैं आपको पता है आप ये क्या काम कर रहे हैं? जी। मेरे आपसे कुछ थोड़े से 2 बड़े इंपॉर्टेंट सवाल हैं। जब आप कुरान शरीफ पढ़ते हैं तो पहले वजू करते हैं? लाजमी। जब नमाज पढ़ने पहले वजू करते हैं? जरूरी है। और आप ये अभी किस चेहरे पे काम कर रहे हैं? इसको किसने बनाया? अल्लाह पाक ने। इस पे आपने वजू किया? नहीं। तो बरकतें कहाँ से होंगी फिर? एक बात है ना, चेहरा तो अल्लाह मैंने कहते हैं अपने हाथों से बनाया है और हम उस चेहरे पे काम कर रहे हैं। हाँ ऐसे ही है। मेरे चैनल का नाम है एकेएम। एकेएम, ठीक हो गया। तो इसका मतलब ही यही अल्लाह के बनाए हुए चेहरे के मिस्त्री हैं हम लोग। तो हमने अपने आप को पहचाना नहीं क्योंकि थ्योरी नहीं थी। जो चलता आ रहा है वैसे चलता आ रहा है। ऐसे ही है। जो सोच के हम गए थे वो जब आपने अपनी शॉप कर ली वो आपने डिफरेंट तरीका देखा क्योंकि वो लॉक फिर यहाँ आके खुला। ऐसे ही है। अब आपकी सोच ये होगी कि यार मैं यहाँ से दुबई चला जाऊँ फॉर एग्जांपल, बहुत सी बार्बर्स की होती है, वो उनका भी लॉक वहां जाके खुलेगा फिर। ऐसे ही है। जब वो 7-7 कमरों में सोएंगे फॉर एग्जांपल, एक एक कमरे में 7-7 बंदे सो रहे होते हैं, वो वहां जाके फिर वो आ नहीं सकते, तो वो डिफरेंट वो वहां पे फंसे हुए। तो इस काम को सीखा गया, आपने सिर्फ प्रैक्टिकली सीखा, थ्योरी नहीं सीखी। तो नई नॉलेज, नया तरीका कैसे आना वो आपको इसमें भी पता ही नहीं है। क्योंकि इसके लिए आपको अगर मैं कहूंगा सर आपने आके क्लास लेनी है तो शॉप बंद होगी क्योंकि आप अकेले हैं, ऐसे ही है। तो वो भी आपके लिए आने के लिए मसला है। ऐसे ही है। और अगर मैं आपसे कहूंगा सर आप यहीं बैठ के देखें तो वो मोबाइल में वो टिकटॉक और बहुत सी एसेसरीज ऐसी की आदत पड़ चुकी है कि वो बंदा वहीं पे रह जाता है। ऐसे ही है। तो सीखने के लिए क्या अमल होना चाहिए आपके ख्याल से? सीखने के लिए क्लास का जो अमल है ना जी, वो सबसे बेहतर है। चले आप मुझे बताएं, आप अगर मैं कहूँ एक हफ्ते में आप हमें 1 घंटा दे सकते हैं? मैं दे दूंगा सर। और वो आप ही के लिए काम है और उसका कोई चार्ज ही नहीं है? मैं दूंगा, क्यों नहीं दूंगा। क्योंकि अगर तो मैंने आगे बढ़ना है तो कोई भी हुनर है वो कंप्लीट नहीं होती, क्योंकि काम तो समुंदर है, सीखते रहना आप। सीखते रहना। तो अगर आप मुझे बुला रहे हैं ठीक है, तो मेरा हम आपको इनवाइट करेंगे, हमारा बेकायदा आपको एक कार्ड आएगा, कार्ड तो सिस्टम वो मेरा आएगा, भलाई है ना, आप ही की भलाई के लिए ये बात। और इस फील्ड के अंदर आने के बाद आपने इस फील्ड के लिए कोई काम किया? नहीं, सिर्फ प्रैक्टिकल अपने लिए कर रहे हैं? जी। वही जैसे हमारा होता है कि काम सीखा कहीं से
اور جو ہے کمیٹی نکلی، دکان بنا لی، ہاں جی، اسی طرح ہی چلتے ہیں. پھر ایسے کمیٹیاں ڈال کے شادیاں ہو رہی ہوتی ہیں، پھر آگے آگے سسٹم ہینگ ہو جاتا ہے ایسے ہی ہے. اور پھر اس کام سے بور ہو جاتے ہیں. کیونکہ آپ نے جو اس کا پریکٹیکل ہے، جو آپ نے شوز پہنے وہی آپ نے نہیں پہنے ہوئے، کیونکہ آپ کا کام تو سارا دن کھڑے ہو کے کرنے کا. ایسے ہی ہے. اور رات کو آپ کی ٹائمنگ کیا ہے شاپ؟ میں 1 بجے بند کرتا 1 بجے بند کر دیتے ہیں. آتے جی. کتنے بجے؟ 9:30 بجے. فیملی کو آپ کب ٹائم دیتے ہیں جب آپ رات کو 1 بجے جاتے ہیں؟ فیملی کو بہت کم ٹائم دیتے ہیں. وجہ؟ وجہ یہی ہے کہ جب ہم گھر جاتے ہیں تو فیملی تو آرام کر رہی ہے. تو آپ فیملی کے جب آپ جاتے ہیں گھر میں تو فیملی سو چکی ہوتی ہے. جی. اور ماشاء اللہ شادی ہوئی ہے آپ کی؟ نہیں بھائی. ابھی نہیں ہوئی. تو مطلب ہے کہ جب شادی ہوگی تو شروع میں آپ جائیں گے. شروع میں کیوں؟ پھر تو جانا ہی پڑے ایک گا. ایسا لایا مول ہونا چاہیے کہ آپ کی ٹائمنگ نہیں ہونی چاہیے. میرا خیال سے ہم سب کی ہونی چاہیے. سب کی ایک ٹائمنگ ہو، کوئی کیونکہ بھی ٹائم کے بعد تو 5 منٹ بعد تو نماز بھی قضا ہو جاتی ہے. ایسے ہی ہے. پھر قبول ہوتی ہے لیکن قضا میں ہوتی ہے. قضا میں. تو آپ اس فیلڈ کے بارے میں کوئی ایک ایسی بات ہمیں بتائیں جتنا آپ کا تجربہ ہے کہ آنے والی نیو جنریشن، جیسے یہ آپ کے پاس بھائی کام سیکھ رہے ہیں، جی. ان کے لیے آپ جیسے آپ نے سیکھا آپ ویسے ان کو سکھا رہے ہیں. ایسے ہی ہے. تو کوئی ان کے لیے کوئی ایک ایسی فیلڈ نہیں ہونی چاہیے کہ جیسے یہ ایک نئے طریقے سے سیکھیں؟ نئے طریقے سے تو یہ اس وجہ سے سیکھ پائیں گے کہ اگر ان کی گروتھ اچھی ہوگی. کیونکہ یہی عمر ہے نا سیکھنے کی. ایسے ہی ہے. اس میں جو سیکھ لیا وہ سیکھ لیا، جیسے آپ نے سیکھ لیا پھر آگے ٹھیک اسٹینڈ ہے. بائی ہو گئے. ہاں. اب اسی کو پریکٹیکل آپ آگے لے کے جا رہے ہیں. جی ایسے ہی ہے. تو کیا آپ کے مثال سے مطلب کہ ایک ایڈوائز آپ ہمیں کریں جو آج کل کے نیو جنریشن یہ کام سیکھنے آ رہی ہے یا سیکھنا چاہتی ہے؟ کیونکہ آپ جائیں گے کہیں پہ انسٹیٹیوٹ میں ان کو چارج اتنا کر لیتے ہیں ایسے ہی ہے. تو وہ بیچارے تو نہیں دے سکتے. تو وہ پھر جو ہے نا کوئی بھی ہے پیچھے ہی رہ جاتے ہیں، کیونکہ پھر تو صرف کٹنگ ہے، فیشل کر نہیں سکتے. کیونکہ سیکھا ہوگا تو کریں گے. صحیح. ریبونڈنگ کر نہیں سکتے، آئے گی تو کریں گے. کیونکہ پتہ ہوگا تو کسٹمر بھی آئے گا. اگر ہمارے پاس کوئی چیز ہے ادھر دکھتا ہے تو دکھتا ہے. یعنی کہ اب آپ اپنے آپ کو امپروومنٹ کرنا چاہیں بھی تو بھی مشکل میں، کیونکہ پھنس چکے ہیں وہیں پہ. جی اسی سرکل کے اندر ہیں، کمفرٹ زون جسے کہا جاتا ہے انگلش میں. ایسے ہی ہے. کہ صبح اٹھ کے وہی غسل خانہ ہے، وہی تولیہ ہے، وہی چپل ہے، وہی موڑ ہے گلی کے، اور وہی آگے کھڑا ہو جانا. ایسے ہی ہے. تو اس لیے کسی کام کو پورا سیکھ کے کرنا چاہیے، نہیں تو آدھا کام سیکھنے کے بعد مسائل شروع ہو جاتے ہیں. مسائل شروع ہو جاتے ہیں. مسائل سب سے بڑا یہ ہوتا ہے کہ اگر جب ایک چیز ہے ریبونڈنگ آ جاتی ہے نا، جی. جب وہ واپس جاتا ہے کسٹمر، بعد میں انسان سوچتا ہے یار یہ 10,000 کا کسٹمر ہے، اگر مجھے آتا تو یہ 5,000 تو میرے بچت ہے. اس وقت انسان سوچتا ہے. یعنی اللہ نے آپ کو رزق بھیجا لیکن آپ کو لینا نہیں آیا کیونکہ سیکھا ہوا نہیں تھا. ایسے ہی ہے. جس طرح بہت سے ایسے مواقع آتے ہیں جو ہمارے ہاتھوں سے نکل جاتے ہیں. بہت زیادہ سمجھ لیں کہ 95% اس طرح انسان میری طرح کام کر رہے ہیں. صحیح. سارے باربر جتنے بھی اس ٹائم آل اوور ان دا پاکستان. ہاں ایسے ہی ہے. آل اوور ان دا ایشیا بھی آپ کہہ سکتے ہیں. کیونکہ جسے پتہ ہے نا، اور جسے پتہ ہے وہ تو سمجھ لو کہ وہ اس کی تو سب کچھ اوکے ہے. کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ یار میں نے یہ کام کرنا ہے، پیسے آ جانے میرے پاس، اور کام بھی کوئی نہیں ہے. صحیح. کیونکہ یہ اللہ پاک نے ذہن دیا تو ہم کٹنگ کر رہے ہیں، پتہ چل گیا کر رہے ہیں. سارا کچھ سوچ پہ چل رہا ہے. ٹھیک ہے. سیکھنے پہ. تو اگر وہ بھی ہم ٹائم دے کے سیکھ لیں گے تو ہمارا فائدہ نقصان نہیں. یعنی آپ چاہتے ہیں اپنے آپ کو امپروو کرنا؟ کیوں نہیں. آپ چاہتے ہیں کہ دور جدید کے مطابق میں بھی ایک سٹائل سے کھڑا ہوں، میرا بھی ایک نام ہو، جی مجھے بھی دنیا جانے. انشاءاللہ اگر آپ جیسے بھائی ہمارے ساتھ ہوں گے تو انشاءاللہ آگے جائیں گے. ادھر کیا ہے؟ ادھر تو وہی حساب ہو گیا. میں نے آپ سے بولا سیم روٹین سیم ایز اٹ وہی میں از. کہہ رہا ہوں کہ آپ نے مجھے کچھ بولا تو نہیں ہے نا، کوئی اسپیچ تو نہیں نا دی کہ یار جس طرح میں بولوں گا اس طرح بولنا ہے. جی. لیکن جو بات ہے، جو حق کی حقیقت بات ہے، ہاں حقیقت وہ یہ ہے کہ جس طرح آپ مجھے کہہ رہے ہیں کہ یار اس طرح ہم کلاس دیں گے تو مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے. ایسے ہی ہر کسی کو مسئلہ نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ رزق وہ کھائیں گے تو دعا ہی دیں گے. پھر اللہ تعالیٰ کسی کو بھیجتا ہے نا ایک کو. ہاں جی. جب سب پھنس جاتے ہیں تو پھر کوئی ایک آتا ہے. ہاں یہ تو سمجھ لیں کہ جو بھی باربر ہیں پوری دنیا میں، ٹھیک ہے، ان کے لیے میرے لیے تو یہی ہے کہ یار آپ جو ہے نا بہت اچھا کام کر رہے ہیں. میں صرف باربرز کے لیے میں نے اپنا میں باہر بھلائی سے کا کام ہے. یہ کون سا آپ نے کون سا کسی سے پیسے لے رہے ہیں؟ نہ آپ نے یہ کہا کہ یار مجھے یہ پانی کا گلاس ہی پلا. صحیح. کیونکہ بھائی جو مین چیز ہے نا کہ ایک ہوتا ہے کہ یار انسان کہتا ہے کہ یار مجھے لالچ کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے. آپ تو ہمارے پاس ویسے ہی ہیں کہ سمجھ لیں کہ اللہ نے بھیج دی. اللہ کا بندہ. ہاں جی. میرا چینل کا جو نام ہے AKM، اس کے بھی بڑے نام بنتے ہیں. اللہ کا مشن ہو گیا AKM، ایک ہو گیا اللہ کی مرضی، اللہ کی مدد، اللہ کی مخلوق. AKM کا مطلب ہی کیونکہ شروع اللہ کے نام سے. ایسے ہی ہے. تو یہ چیز ہے، یہ ریزن ہے ساری. آپ ایسے ہی جو ہے، میری تو یہی دعا ہے کہ جس طرح آپ نکلیں اپنا مشن لے کے، اسے جو ہے اللہ پاک ترقی دے اور زیادہ سے زیادہ. انشاءاللہ تعالی. انشاءاللہ.